अगर दुनिया के तेजी से तरक्की करने वाले ममालिक का जिक्र हो तो अरब ममालिक का नाम फहरिस्त में सबसे ऊपर आना कोई हैरत की बात नहीं। दानिशमंदाना पॉलिसियों, मजबूत विजन और तारीख के तजर्बात से सीखे गए असबाक की बदौलत जिस बर्क रफ्तारी से ये ममालिक आगे बढ़ रहे हैं, वो दिन अब ज्यादा दूर नहीं जब आलमी क़यादत की गुफ्तगू इन्हीं के गिर्द घूमेगी। एक वक्त था जब अरब दुनिया को सिर्फ रेत, गर्दो गुबार और सादा तर्ज जिंदगी की अलामत समझा जाता था, और आज वही रेत जदीद तरीन रेलवे ट्रैक्स और मुस्तकबिल की शाहराहों का बिस्तर बन चुकी है। जो कौमें कभी मुश्किल घड़ी में दूसरों की तरफ देखने पर मजबूर थीं, आज उन्होंने ऐसे कारनामे अंजाम दिए हैं जिन पर दुनिया दाद दिए बगैर नहीं रह सकती। तो आइए जानते हैं रेगिस्तान के सीने पर बिछने वाली इस रेलवे की वो हैरानकुन कहानी जिसने आलमी माहिरीन को भी सोचने पर मजबूर कर दिया है। एक दौर था जब इन ममालिक का नाम तरक्की पजीर दुनिया की फहरिस्तों में भी नुमाया नहीं होता था, और आज यही रियासतें मेगा प्रोजेक्ट्स के जरिए दुनिया को चौंका रही हैं। चाहे बात हो म्यूजियम ऑफ द फ्यूचर की या फलक बोस वर्टिकल सिटीज की, अरब ममालिक का डंका आज दुनिया के हर कोने में बज रहा है। लेकिन आज जिस मंसूबे पर हम बात करने जा रहे हैं वो शायद इन सब से भी बड़ा, ज्यादा जुर्रतमंदाना और हद दर्जा हैरानकुन है। जी हाँ, ये कोई आम मंसूबा नहीं बल्कि एक अजीम ख्वाब की अमली ताबीर है। जरा तसव्वुर कीजिए, रेगिस्तान में रेलवे लाइन बिछाना। ये बिल्कुल ऐसा है जैसे बंजर जमीन में फसल उगाने की कोशिश। रेगिस्तान में काम करना खुद एक इम्तिहान है, और फिर रेत पर रेलवे जैसे भारी भरकम इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर, ये हर किसी के बस की बात नहीं। शदीद गर्मी, रेत के तूफान, जमीन का सरकना और बेशुमार तकनीकी रुकावटें, हर कदम पर आजमाइशें मौजूद थीं। लेकिन जिन कौमों का यकीन अपने विजन पर पुख्ता हो, उनके लिए चैलेंज रुकावट नहीं बनते। एमिरेट्स ममालिक ने इन तमाम खतरात को कबूल किया और साबित कर दिया कि नामुमकिन उनके लिए सिर्फ एक लफ्ज़ है, हकीकत नहीं। बिलाशुबा आने वाले बरसों में ये ड्रीम रेलवे प्रोजेक्ट दुनिया के सामने एक ठोस हकीकत बनकर खड़ा होगा, और उस दिन दुनिया मान लेगी कि अरब ममालिक सिर्फ ख्वाब देखना नहीं जानते बल्कि इन्हें हकीकत में बदलने का हुनर भी रखते हैं। किसी भी मेगा प्रोजेक्ट की असल ताकत उसके इख्तिताम में नहीं बल्कि उस लम्हे में छुपी होती है जहां से सब कुछ शुरू होता है। और आज जिस रेलवे प्रोजेक्ट की हम बात कर रहे हैं, उसकी कहानी भी किसी शाहाना लॉन्च या ऐलान से नहीं बल्कि एक सादा सी मीटिंग से शुरू हुई थी। लेकिन सवाल यह है, वो मीटिंग इतनी गैर मामूली क्यों थी? कहानी हमें ले जाती है सन 2008 में, वो साल जब पूरी दुनिया की मईशत लरज़ कर रह गई। आलमी माली बुहरान ने हर मुल्क को मुतासिर किया, मगर अरब ममालिक के लिए खतरा कुछ और भी गहरा था। वजह सिर्फ एक थी, ऑयल की कीमतों में खतरनाक हद तक गिरावट। वार्निंग, जरा तसव्वुर कीजिए, जिन मईशतों की बुनियाद ही तेल पर खड़ी हो, अगर वो बुनियाद हिलने लगे तो खतरे की घंटियां बजना फितरी बात है। बेल। इसी बेचैनी, इसी खदशे ने जन्म दिया एक तारीखी बैठक को, जीसीसी यानी जीसीसी के प्लेटफॉर्म पर। सऊदी अरब, कुवैत, मुत्तहिदा अरब अमारात, कतर, बहरीन और ओमान सब एक ही मेज पर मौजूद थे, और मेज पर रखा सवाल भी सिर्फ एक था, क्या हम हमेशा ऑयल के सहारे ही चलते रहेंगे? तवील गौर व फिक्र, गहरी बहस और दूर रस सोच के बाद एक ऐसा फैसला सामने आया जो आने वाली दहाइयों की सिमत मुतय्यन करने वाला था। फैसला था एक मेगा रेलवे प्रोजेक्ट का, जो इन 6 ममालिक को एक दूसरे से जोड़ दे। ये कोई मामूली मंसूबा नहीं था। इसकी मुतवक्के लागत 100 से 200 बिलियन डॉलर। सरप्राइज्ड इमोजी। इतनी बड़ी रकम के सुनकर ही सांस रुक जाए। अब यकीनन आपके जहन में भी ये सवाल उभर रहा होगा, जब हालात इतने नाजुक थे तो इतना महंगा और जुर्रतमंदाना मंसूबा शुरू करने की जरूरत क्यों पेश आई? असल वजह अभी कहानी के अगले मोड़ पर छुपी है। लेकिन असल सवाल अब भी अपनी जगह मौजूद था। आखिर इतने नाजुक हालात में इतना महंगा रेलवे प्रोजेक्ट शुरू करने की जरूरत ही क्या थी? मेरे दोस्तों, हकीकत इतनी पेचीदा नहीं जितनी नजर आती है। असल ताकत हमेशा बिजनेस में होती है, और बिजनेस की रीढ़ की हड्डी होती है ट्रांसपोर्टेशन। जरा तारीख के औराक पलटकर देख लीजिए। जब बरतानवी हिंदुस्तान पहुंचे तो सबसे पहले उन्होंने क्या तामीर किया? महल्लात नहीं, फैक्ट्रियां नहीं, बल्कि रेलवे लाइनें और टेलीग्राफ सिस्टम। क्यों? सिर्फ इसलिए कि उनका कारोबार तेजी से और बगैर रुकावट आगे बढ़ सके। आज बिल्कुल यही हिकमत अमली अरब ममालिक अपना रहे हैं। इन 6 खलीजी रियासतों ने यह हकीकत तस्लीम कर ली थी कि मईशत को हमेशा सिर्फ ऑयल और गैस के सहारे नहीं छोड़ा जा सकता। अगर मुस्तकबिल को महफूज बनाना है तो डाइवर्सिफिकेशन नागजीर है।
اسی سوچ کے تحت یہ میگا ریلوے لائن ان تمام ممالک کے اہم پورٹس، انڈسٹریل زونز اور مینوفیکچرنگ ہبز کو آپس میں جوڑے گی، اور نتیجہ سامان سستا ہوگا، ترسیل تیز ہوگی اور بزنس کئی گنا بڑھ جائے گا۔ لیکن فائدہ صرف معیشت تک محدود نہیں، اس ریلوے کے ذریعے 6 خلیجی ممالک کے باہمی تعلقات مزید مضبوط ہوں گے، پورے خطے کا ٹرانسپورٹ سسٹم یکسر بدل جائے گا، اور سب سے اہم، کاربن ایمیشن میں نمایاں کمی آئے گی، یعنی ترقی بھی اور ماحول کا تحفظ بھی ایک ساتھ۔ لیکن اب سوال یہ ہے، اتنے فائدوں کے باوجود کیا ریگستان جیسے سخت ماحول میں یہ سب حقیقت بن سکتا تھا، یا یہ محض ایک خطرناک خواب تھا؟ کیونکہ اصل امتحان اب شروع ہونے والا تھا۔ اب ذرا ایک لمحے کے لیے آنکھیں بند کیجیے اور ایک ایسے ریگستان کا تصور کیجیے جہاں سورج آگ برساتا ہے، جہاں درجہ حرارت 50 ڈگری سے بھی اوپر چلا جاتا ہے، اور جہاں ریت ہر لمحہ اپنی جگہ بدلتی رہتی ہے۔ خود سے سوال کیجیے، کیا ایسی زمین پر ریلوے بچھانا واقعی ممکن ہے، یا یہ محض ایک خطرناک خواب تھا؟ ریگستان میں کام کرنا بذات خود ایک سخت آزمائش ہے، اور اس پر ریلوے جیسا بھاری بھرکم سٹرکچر کھڑا کرنا، یہ تو بڑے بڑے ماہرین کے لیے بھی ایک ڈراؤنا تصور تھا۔ سب سے بڑا مسئلہ تھا شدید گرمی۔ دن کے وقت یہاں کام کرنا تقریباً ناممکن ہو جاتا تھا۔ اسی لیے انجینئرز نے ایک غیر معمولی فیصلہ کیا، دن کے بجائے رات میں کام کرنے کا فیصلہ۔ جب رات کے وقت درجہ حرارت تقریباً 30 ڈگری تک گر جاتا، تب مشینیں حرکت میں آتیں اور مزدور اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر تعمیر کے عمل کو آگے بڑھاتے۔ لیکن چیلنج صرف گرمی تک محدود نہیں تھا، اصل دشمن تھی ریت۔ وہ ریت جو کبھی جمتی نہیں، کبھی بھی سرک سکتی ہے اور پورے ٹریک کو خطرے میں ڈال سکتی ہے۔ تو پھر حل کیا نکالا گیا؟ ماہرین نے برسوں کی تحقیق کے بعد یہ فیصلہ کیا کہ سب سے پہلے ریت کے ٹیلوں کو مضبوط مٹی میں تبدیل کیا جائے۔ یہ کوئی مہینوں کا کام نہیں تھا، بلکہ ایک ایسا مرحلہ تھا جو سالوں پر محیط رہا، اور ہر قدم پر سخت نگرانی ناگزیر تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ ایڈوانس فلٹریشن سسٹمز، خاص بیس لیئرز اور جدید ترین ٹریک ٹیکنالوجی استعمال کی گئی تاکہ آنے والے وقت میں کسی بڑے نقصان کا خدشہ باقی نہ رہے۔ لیکن اب سوال یہ ہے، کیا اتنی محنت اور جدوجہد کے بعد بھی یہ منصوبہ حقیقت کا روپ دھار سکے گا، یا ریگستان ایک بار پھر انسان کو شکست دے دے گا؟ اصل جواب اب کہانی کے اگلے حصے میں سامنے آئے گا۔ اب سوال یہ نہیں تھا کہ ریلوے بنے گی یا نہیں، اصل سوال یہ تھا، یہ ریلوے آخر کہاں تک جائے گی؟ UAE میں اس میگا ریلوے پروجیکٹ کی بنیاد انتہائی اسٹریٹیجک انداز میں رکھی گئی۔ پہلے مرحلے میں روئس، شاہ اور حبشان کو آپس میں جوڑا گیا تاکہ تیل اور گیس کے اہم مراکز براہ راست ایک دوسرے سے کنیکٹ ہو سکیں۔ اس ایک مرحلے کے لیے انجینئرنگ کا وہ کمال دکھایا گیا جو کم ہی دیکھنے کو ملتا ہے۔ اس روٹ پر تعمیر کیے گئے 20 اوور برج، 2 انڈر برج، 10 روڈ انڈر پاس اور 18 اسمال انڈر پاس۔ لیکن کیا صرف پٹری بچھا دینا کافی تھا؟ بالکل نہیں۔ ریلوے کی رفتار، سیفٹی اور سموتھنس یقینی بنانے کے لیے خاص کانکریٹ ریلوے سلیپرز تیار کیے گئے۔ اسی مقصد کے تحت الگ سے 2 فیکٹریاں قائم کی گئیں تاکہ ٹریک کا بیس بین الاقوامی معیار کے مطابق ہو۔ اب بات کرتے ہیں دوسرے مرحلے کی، جو ابھی مکمل تو نہیں ہوا، لیکن پلان کے مطابق اس میں روئس کو غویفات کے راستے UAE بارڈر سے جوڑا جائے گا۔ اس مرحلے پر کام 2020 میں ہی شروع کر دیا گیا تھا، اور اس کے تحت تقریباً 65 کلومیٹر مزید ریلوے نیٹ ورک سسٹم میں شامل کیا جائے گا۔ اب ذرا سوچئے، جب یہ پورا نیٹ ورک مکمل ہو جائے گا تو خطے کی تجارت پر اس کا اثر کتنا زبردست ہوگا۔ لیکن کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی، اصل دھماکہ تو اگلے حصے میں ہونے والا ہے۔ اب ذرا رک کر سوچئے، جب یہ ریلوے نیٹ ورک مکمل ہو جائے گا تو کیا اس کا فائدہ صرف ٹرینوں کے چلنے تک محدود رہے گا، یا پھر یہ پورے خطے کی تقدیر ہی بدل دے گا؟ حقیقت یہ ہے کہ یہ ریلوے لائن محض ایک انفراسٹرکچر پروجیکٹ نہیں، بلکہ عرب ممالک کی اکنامک ریڑھ کی ہڈی بننے جا رہی ہے۔ ٹرین آگ کے بھروسے اس واحد نیٹ ورک کے ذریعے 6 خلیجی ممالک کے بڑے صنعتی پورٹس، فری زونز اور عالمی ٹریڈنگ سینٹرز ایک دوسرے سے جڑ جائیں گے، اور اس کا سیدھا سا مطلب ہے تیز تر تجارت، کم لاگت اور سالانہ 15 ملین ٹن سے زائد سامان کی ترسیل۔ اب خود سے سوال کیجئے، جب سامان کم وقت میں پہنچے، جب لاجسٹک سستی ہو جائے تو بزنس کا گراف کس سمت جائے گا؟ یقیناً آسمان کی طرف۔ لیکن اس منصوبے کا فائدہ صرف مالی نہیں، اس ریلوے نیٹ ورک کے نتیجے میں سڑکوں پر ٹریفک میں نمایاں کمی آئے گی، ایندھن کے استعمال میں واضح کمی ہوگی اور کاربن ایمیشن میں بڑا فرق پڑے گا۔ یعنی ایک ایسا سسٹم جو صرف ماڈرن نہیں بلکہ مکمل طور پر سسٹینیبل بھی ہے۔
یہ نیٹ ورک لاجسٹکس اور ٹرانسپورٹیشن کی روایتی تعریف کو بدل دے گا، ساتھ ہی یہ 6 خلیجی ممالک کے لیے سوشل ڈیولپمنٹ، علاقائی انضمام اور طویل المدتی ترقی کے دروازے کھول دے گا۔ لیکن سوال اب بھی اپنی جگہ قائم ہے، کیا اربوں ڈالر کا یہ عظیم خواب واقعی پوری طرح کامیاب ہوگا، یا یہ سب صرف کاغذوں پر ہی خوبصورت لگتا ہے؟ اس کا حتمی جواب تو وقت ہی دے گا، لیکن ایک بات طے ہے، یہ عرب ممالک کا وہ میگا پروجیکٹ ہے جسے دیکھنا کبھی خواب لگتا تھا اور جسے حقیقت میں بدلنے کے لیے انہوں نے ناممکن کو ممکن کر دکھایا۔ آگ